حاضرین محفل ہماری محفل پاک میں پاکستان کے خوبصورت ثنا خان خوبصورت انداز کے حامل آپ اکثر و بیشتر جنہیں سماعت کرتے رہتے ہیں پاکستان کے بڑے بڑے سٹیٹس پر آپ کے علاقہ کی نمائندگی کرتے ہیں جناب احمد جہاں زیب قادری صاحب تشریف لائے ہیں میں دل کیا تھا گہرائیوں سے ویلکم اور جڑے بندے میرے پر آپ پیچھے بیٹھے ہو خوش بیٹھے ہو میں نو لگ رہے ہیں بالکل خوش ہو لیکن تو اڈا قصور کوئی نہیں دوسری پیچھے بیٹھے ہو جڑے بندے سمجھ گئے ہو اشارے دے نال تاکہ محفل پاک دا نظام اسی طرح چلے مہربانی فرما کے ذرا آگے تشریف لے آؤ ہن کوئی بندے سلاح کرن گے کئی انا دا مسئلہ بنا لین گے ایگو دا مسئلہ نہیں بنانا بلکہ عاجزی دے نال پیار دے نال محبت دے نال حضور دی محفل جڑا بندہ اٹھ کے اگے آئے میری دعا ہے یا اللہ ایسے سال مدینے دا مسافر بن جائے ہن جڑا مدینے جانا چاہندا ہے بھائی جی مہربانی فرماؤ ہو سکتا ہے تہاڈا موڈ نہ ہوئے لیکن جندا بلاوا آ جانا ہے مالک نے اونوں اٹھا لینا ہے تے لے جانا ہے مکے مدینے ماشاءاللہ آ جائیں آپ بھی چلو نہ جائیں لیکن اگے آ جاؤ محفل پاک سے کم از کم آ جاؤ تاکہ خوبصورت محفل مزید خوبصورت ہو جائے آؤ مل کے ذرا ایک بار سبحان اللہ کہیے کیا چھڈو سبحان اللہ اس تو ہولی بھی بولو تو گزارا ہو سکتا ہے ذرا اے کھبے پاسے والے بندرا ہل جل کرو میرے بھرا ذرا ہاتھ انج کھڑے کر کے بولو سبحان اللہ ماشاءاللہ حاضرین محترم آئیے میں ایک جملہ تھوڑی ہائس دینا ایک جملہ جو اہل سنت کا آج سے نہیں صدیوں سے یہ عقیدہ ہے صدیوں سے یہ عقیدہ ہے صحابہ سے یہ عقیدہ چلتا رہا ہے تاریخ انسانی اٹھا کے دیکھیے جس کو بھی کبھی کوئی غم تکلیف رنج دکھ آیا ہے اس نے مدینے والے آقا کو پکارا ہے تو مدینے والے نے مدد ضرور فرمائی ہے عقیدہ ہے آپ کا کہ دکھوں میں مدینے والے آقا کو یاد کرو تو آقا کرم فرماتے ہیں جس کا عقیدہ ہے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے ذرا بولو سبحان اللہ اور محبت سے پھر کہہ دیں ذرا سبحان اللہ آئیے حضور کو پکارنا ہے ندا دینی ہے اس لیے بھی کہ ہم تو ہیں ہی حضور کے کرم کے آسرے پر قلت ہی لتی انت وسیلتی قلت ہی لتی انت وسیلتی ادرکنی دونوں ہاتھ کھڑے کر کے مل کے میرے ساتھ آواز سے آواز ملا کے کہیں گے ادرکنی یا مصطفیٰ کون کون ہاتھ اٹھائے جو یہ چاہتا ہے کہ میں آج 499 چک میں بیٹھ کے حضور کو پکاروں مدینے والے آقا کرم فرما دے پتہ نہیں یار کس کی صدا بلند ہو میرے آقا کرم فرمائے اسٹیج والے بھی ذرا ہاتھ اٹھائیں گے ایسے کرم کی پرساد میں آقا کی بارگاہ سے کرم مانگیے کرم کی بھیک مانگیے بولیے المدد یا مصطفیٰ المدد یا مصطفیٰ المدد یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ المدد یا مصطفیٰ جل رہے ہیں بدن درد کی دھوپ میں جل رہے ہیں بدن درد کی دھوپ میں زندگی ڈھل گئی زخم کے روپ میں دل میں کوہرام ہے تیرگی عام ہے ایک نگاہ کرم اے حبیب خدا ایک نگاہ کرم اے حبیب خدا بولیے المدد یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ مصطفیٰ مصطفیٰ
اعلی حضرت نے عقیدہ دیا. آپ کہتے ہیں پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو, جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو. کانٹا میرے جگر سے آقا فکر روزگار کا یوں کھینچ لیجئے جگر کو خبر نہ ہو. فریاد امتی جو کرے حال زار میں, ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو. عقیدہ یہ ہونا چاہیے. میں آقا کو پکاروں, آقا مدد فرماتے ہیں. بولیے یا مصطفیٰ, یا مصطفیٰ, یا مصطفیٰ, یا مصطفیٰ, خضرا کے مکین وقت مدد ہے. اے تاج نبوت کے نگی وقت مدد ہے. اے بدر اتم ماہ مبین وقت مدد ہے. اے فتح نشان عرش نشین وقت مدد ہے. اے فتح نشان عرش نشین وقت مدد ہے. اے حامد و محمود, اے احمد و محمد, ہاں اے فتح نشان عرش نشین وقت مدد ہے, وقت مدد ہے, وقت مدد ہے. اے محبوب خدا پہرے خدا لائیے تشریف, اے محبوب خدا پہرے خدا لائیے تشریف, لے کر عالم فتح مبین وقت مدد ہے, وقت مدد ہے, وقت مدد ہے. جو آقا سے مدد چاہتا ہے ہاتھ اٹھا کے, یا اللہ میرے ملک کی خیر ہو, یا اللہ میری ملت کی خیر ہو, یا اللہ امت کی خیر ہو. بولو المدد یا مصطفیٰ, المدد یا مصطفیٰ, المدد یا مصطفیٰ, المدد یا مصطفیٰ. جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. جہاں بھی ہو وہیں سے دو, یہ غرض نہیں کہ کوئی مدینہ میں ہو, کوئی مکہ میں ہو, کوئی یورپ میں ہو, کوئی ایسٹ انڈیا میں ہو, کوئی امریکہ میں ہو, یو کے میں ہو, انڈیا میں ہو, پاکستان میں ہو. اگر کوئی 499 چک میں بیٹھ کے بھی حضور کو پکارے, حضور سنتے بھی ہیں, مدد بھی کرتے ہیں, یقین کامل یہ ہونا چاہیے کہ میں یہاں بیٹھ کے بھی آقا کو پکاروں, آقا مدد کرتے ہیں. جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں, سرے آئینہ سنتے ہیں, پسے دیوار سنتے ہیں. میں صدقے ان کی رحمت للعالمین کے, پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں. مصطفیٰ, اے خاصہ خاصان رسول, امت پہ تیری یا کے عجب وقت پڑا ہے. جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے, پردیش میں وہ آج غریب الغربا ہے. اے کشت یہ امت کے نگہبان مدد کر, اے کشت یہ امت کے نگہبان مدد کر, بیڑا یہ تباہی کے قریبان لگا ہے. ہم دل کو ہیں گھیرے ہوئے, شہر والوں کے جنگل بسیرے ہوئے. تیرے دریوز اگر آقا, تیرے دریوز اگر تر بدر تر بدر کون زندہ کرے رسم جود و سخا. المدد یا مصطفیٰ, اے گنبد خضرا کے مکین میری مدد کر, یا پھر یہ بتا کون میرا تیرے سوا. الہی بحق بنی فاطمہ کے پر قولہی ما کنی خاطمہ, اگر دعوتم رد کنی ور قبول, منو دستو دامان آل رسول. اے
گنبد خضرا کی مکین وقت مدد ہے، اے تاج نبوت کے نگین وقت مدد ہے. حاضرین محفل